अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे और खैरियत से होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए मलिक सफदर हयात के इस यादगार केस की शुरुआत करते हैं। मंजर बड़ा वहशतनाक था, दिलों में हैबत बिठा देने वाला, एहसास और हवास को दहशत की मुट्ठी में जकड़कर कपकपी तारी करने वाला। इंसान जिसे देखते ही खौफ में मुब्तला हो जाए और निगाह चुराकर कहीं और तकने लगे। बेसाख्ता उसके दिल से निकले, अल्लाह किसी दुश्मन को भी ऐसा मंजर ना दिखाए। मैं किसी का दुश्मन नहीं था, इसके बावजूद भी वो दिल दहला देने वाला केस देखने पर मजबूर था, क्योंकि फ़राइज़ की राह में अपनी कमज़ोरियों को खड़ा करने से काम बनता नहीं बल्कि बिगड़ जाता है। और मैंने अपने काम को बिगाड़ने की कभी कोशिश नहीं की थी। इसीलिए मैंने चौधरी ज़हीर के इबरतनाक असर अंजाम से नज़र चुराई और न ही मेरे वजूद पर कपकपाहट तारी हुई। मैं मौके पर मौजूद रहा और कानूनी कार्रवाई में मसरूफ़। इस अंधोनाक वाक़ये की इत्तला पाते ही मैं जाए वक़ूआ पर पहुँच गया था। मुझे पता चला था कि किसी सफ़ाक ने बड़ी बेरहमी से चौधरी ज़हीर को कत्ल कर दिया है। इस बेरहमी की तफसील बड़ी लर्ज़ा खेज़ थी। किसी शकील कल्ब ने चौधरी के जिस्म को दो हिस्सों में इस तरह काट डाला था कि नाव के ऊपर का हिस्सा एक तरफ और नाव से नीचे का हिस्सा दूसरी जानिब पड़ा था, और ये दोनों कटे हुए हिस्से एक ही पलंग पर थोड़े फासले से रखे नज़र आ रहे थे। कत्ल की ये लर्ज़ा खेज़ वारदात चौधरी के डेरे पर पेश आई थी, जो हवेली से थोड़ी दूर लहलहाते सरसब्ज़ खेतों के दरमियान वाक़ था। कटी हुई लाशों को देखकर बखूबी अंदाज़ा होता था कि कातिल अपने दिल में चौधरी ज़हीर के लिए बेअंदाज़ा नफ़रत रखता था। ये इसकी नफ़रत और नापसंदीदगी का आलम था कि उसने इंतकाम के लिए बड़ा खौफनाक रास्ता चुना था। जैसा कि मैंने ऊपर बताया, मज़कूरा डेरा हवेली से कुछ फासले पर खेतों में वाक़ था, जहाँ चौधरी का एक ख़ास बंदा झूरी रहता था। डेरे के इंतज़ाम व अंसराम को ये झूरी नामी बंदा ही देखता था। इसने अपनी मदद के लिए दो अफराद रखे हुए थे, जो कभी तो डेरे पर रुक जाते और कभी अपने घर चले जाते थे, लेकिन झूरी का क़याम उसी डेरे पर था। कभी कभार चौधरी ज़हीर भी रात गुजारने के लिए डेरे पर चला आता, और वो भी एक ऐसी ही रात थी जब चौधरी को उसी डेरे पर बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। मैंने मौके पर जमा हो जाने वाले अफराद को उस कमरे से बाहर निकाल दिया, जहां एक रंगले पलंग पर चौधरी की मुनक़सिम लाश पाई गई थी। जब मैं और हवलदार सूबा खान कमरे में अकेले रह गए तो मैं लाश के मुआयने में मसरूफ़ हो गया। मैंने वहां मौजूद पलंग के लिए रंगीले का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उसके दो मायने हैं, एक अवामी और दूसरा खुसूसी। अमूमी मायने तो वही हैं जो अमूमन गाँव देहात में इस्तेमाल होते हैं, यानी जिस पलंग के दस्त व बाजू और पाए खूबसूरत तराश खराश के अलावा रंगदार भी हों तो उसे रंगला या रंगीला पलंग कहा जाता है। मज़कूरा पलंग ऐसा ही था। उस पलंग के रंगीला होने के खुसूसी मायने कुछ और हैं, जो बाद में ज़ेर बहस लाए जाएंगे। मैंने उस ज़ुमानी पलंग का बग़ौर मुआयना किया और एक चौंका देने वाले नतीजे पर पहुँच गया, और वो नतीजा ये था, चौधरी ज़हीर को उस पलंग पर कत्ल नहीं किया गया था। उसका कत्ल कहीं और हुआ था और बाद में लाकर उसे इस पलंग पर डाल दिया गया था। चौधरी ज़हीर को जिस अंदाज में काट कर दो बराबर हिस्सों में तकसीम किया गया था, उस तरीक़ा कत्ल में बेतहाशा खून बहना चाहिए था, जो उस पलंग और पलंग पर मौजूद बिस्तर के ऊपर कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। वो पलंग और उस पर बिछा हुआ बिस्तर, जिस कदर खून आलूद था, उससे यही ज़ाहिर होता था कि चौधरी ज़हीर को किसी और मकाम पर दो हिस्सों में तकसीम किया गया था और अज़ां बाद इसकी लाश को इस पलंग पर फेंक दिया गया था। पलंग के नीचे फर्श पर खून मौजूद नहीं था। लाश के तफसीली मुआयने के बाद मैंने इसके दोनों हिस्सों को चादर से ढक दिया और हवलदार सूबे खान के साथ मिलकर जाए वक़ूआ का नक्शा तैयार करने लगा। थोड़ी देर के बाद मैं मौके की ज़रूरी कार्रवाइयों से फारिग हो गया। जिन दर्जन भर अफराद को मैंने कमरे से बाहर रोक रखा था, उनमें चौधरी ज़हीर का छोटा भाई चौधरी तनवीर भी शामिल था। मैं कमरे से बाहर निकल आया और वहां मौजूद लोगों से इस वाक़ये के बारे में पूछगछ करने लगा। तनवीर इनमें पेश था। मैंने सबसे पहले इसी का इंटरव्यू कर डाला। चौधरी तनवीर की उम्र 25 के करीब रही होगी। वो एक सेहतमंद और वजीहा शख्स था। बड़े भाई की अलमनाक मौत पर
وہ شدید غم و غصے کا شکار تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، تمہارے خیال میں اس واردات کا ذمہ دار کون ہو سکتا ہے؟ وہ نفرت آمیز انداز میں بولا، جناب میرا دھیان تو بار بار ملک خدا بخش کی طرف جا رہا ہے۔ ملک خدا بخش؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، یہ کون شخص ہے؟ چودھری تنویر نے بتایا، ملک خدا بخش موضع کرما والی کا رہنے والا ہے، جو ہمارے گاؤں کے شمال میں واقع ہے۔ ہماری اور خدا بخش کی زمینیں ایک مقام پر آپس میں مل جاتی ہیں اور کافی عرصے سے ہمارے درمیان سرحدی زمین کا تنازع چل رہا ہے۔ چھوٹی موٹی بھوماری اور جھڑپیں تو اکثر و بیشتر ہوتی رہتی ہیں، لیکن میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ خدا بخش اتنا سنگین قدم اٹھا بیٹھے گا۔ وہ لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے متوقف ہوا اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، دراصل ملک خدا بخش نے ہماری 5 ایکڑ سرحدی زمین پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے۔ یہ تو چوری اور سینہ زوری والی بات ہو گئی۔ تھانے دار صاحب، بھائی جی کے قاتل کو کوئی چھوٹ نہیں ملنی چاہیے۔ ملک خدا بخش کو عبرت ناک سزا دلوانے کے لیے جتنی بھی رقم خرچ ہو میں تیار ہوں۔ آپ قانونی کارروائی کا آغاز کریں۔ میں نے اس کی بات توجہ سے سنی اور اس کے خاموش ہونے پر کہا، چودھری تنویر، تم تو ملک خدا بخش کو اس وثوق سے قصوروار ٹھہرا رہے ہو جیسے تم نے اپنی آنکھوں سے قتل کی واردات دیکھی ہو۔ جناب میں محسوس کر رہا ہوں آپ کو میری بات بہت بری لگی ہے۔ نہیں تو؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، تم نے ایسا کیوں سوچا؟ وہ تامل کرتے ہوئے بولا، آپ بھی ملک ہیں نا، اور خدا بخش؟ یہ کیا بیوقوفی کی بات کر رہے ہو چودھری تنویر؟ میں نے قدرے سخت لہجے میں کہا، میں یہاں پر تمہارے بھائی کے قتل کی تفتیش کرنے آیا ہوں یا ذات برادری کی تعلق داریاں نبھانے؟ تمہارا کیا خیال ہے؟ اگر میں اس علاقے کا تھانہ انچارج ہوں تو میں یہاں بسنے والے ملکوں کو ہر قسم کے جرائم کی چھوٹ دے دوں گا؟ میں لمحے بھر کو خاموش ہوا، پھر ٹھوس لہجے میں اضافہ کرتے ہوئے کہا، چودھری تنویر، میں قانون کا پاسدار ہوں اور میری نگاہ میں سب برابر ہیں۔ جو شخص بھی جرم کا ارتکاب کرے گا قانون کی گرفت میں ضرور آئے گا اور اپنے قصور کی کرارے واقعی سزا بھی پائے گا، چاہے وہ کوئی ملک ہو یا راجپوت، میر ہو یا گوندل، وڑائچ ہو یا خان، کھرل ہو یا آوان۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ جی سمجھ گیا۔ اس نے ندامت آمیز انداز میں گردن ہلائی، مجھ سے غلطی ہو گئی، آئندہ اس بات کا خیال رکھوں گا ملک صاحب۔ ٹھیک ہے۔ میں نے اپنے سر کو اثباتی جنبش دی اور پوچھا، اب یہ بتاؤ کہ تم نے اتنے وثوق سے ملک خدا بخش کو قصوروار کیوں ٹھہرایا ہے؟ جناب آپ نے پوچھا تھا کہ مجھے کس پر شک ہے تو میں نے اپنے شک کا اظہار کر دیا۔ وہ سادگی سے بولا، اور تو ہمارا ایسا کوئی دشمن نہیں جس کی طرف دھیان جائے۔ میں نے پوچھا، تم نے جس 5 ایکڑ سرحدی زمین پر ملک خدا بخش کے ناجائز قبضے کی بات کی ہے، اس کے علاوہ بھی کوئی ایسی بڑی وجہ ہے جس کی بنا پر ملک خدا بخش پر شک کیا جا سکے؟ جناب تھانے دار صاحب، وہ جذبات سے عاری لہجے میں بولا، ہم زمینداروں کے لیے سب سے اہم چیز زمین ہی ہوتی ہے اور اس کی بنا پر ہم ہر خطرناک حد تک جا سکتے ہیں۔ ہم ملک خدا بخش سے اپنے 5 ایکڑ نکلوا لیتے اگر اسے قانون کا تعاون حاصل نہ ہوتا۔ یہ اس نے ایک بالکل نئی اور عجیب بات کی تھی۔ میں نے قدرے سخت لہجے میں استفسار کیا، قانون کا تعاون؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ جناب آپ اس علاقے میں نئے تعینات ہیں، اس لیے شاید آپ کو پرانے معاملات کا زیادہ علم نہیں ہے، چودھری تنویر نے پراسرار انداز میں کہنا شروع کیا۔ اس کی یہ بات تو بالکل درست تھی کہ میں اس علاقے میں کچھ عرصے پہلے ہی تعینات ہوا تھا۔ میں کسی نئے انکشاف کے لیے پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اس نے اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، ملک خدا بخش کی بہت اوپر تک پہنچ ہے، تحصیلدار سے اس کے دوستانہ مراسم ہیں۔ تحصیلدار نواز گوندل کئی مرتبہ اس سے ملنے کرما والی اس کی حویلی میں آ چکا ہے اور اس علاقے کا پٹواری دوست محمد بھی پوری طرح ملک خدا بخش کی مٹھی میں ہے۔ خدا بخش نے کاغذی ہیر پھیر کے ذریعے پٹواری کی مدد سے وہ 5 ایکڑ زمین اپنی زمین کا حصہ بنا لی ہے جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، لیکن ہمارے نزدیک وہ ہماری زمین ہے جس پر ملک خدا بخش کا ناجائز قبضہ ہے۔ کیا آپ لوگوں کے پاس اس متنازع زمین کی ملکیت کا کوئی ٹھوس ثبوت ہے؟ میں نے چودھری تنویر سے پوچھا۔ ثبوت تو ہے جناب، لیکن وہ کاغذات کچے ہیں، اس نے جواب دیا۔ دراصل ہم نے وہ زمین ایک ہندو سے خریدی تھی۔ ہماری سستی سمجھ لیں کہ اس کے انتقال میں ہم نے دیر کر دی۔ اگر پکے عدالتی کاغذات پر اسی وقت اس زمین کا انتقال ہو جاتا تو ہماری گرفت مضبوط ہوتی۔
आप जानते हैं पटवारियों को ज़मीन के एक एक सूद की कैफियत से आगाही होती है। पटवारी दोस्त मोहम्मद को भी ये बात मालूम थी कि मुतज़क्किरा बाला 5 एकड़ ज़मीन की कानूनी हैसियत इतनी कमज़ोर है कि कोई भी ताकतवर बड़ी आसानी से इसे हड़प कर सकता है। दोस्त मोहम्मद चूँकि मलिक खुदा बख्श के हाथों का खिलौना है, इसलिए उसने दस्तावेजी हेरफेर के ज़रिए इन 5 एकड़ को मलिक खुदा बख्श की मिल्कियत करार दे दिया है। चौधरी तनवीर ने इस तनाज़े की जो सूरत हाल बयान की थी, उसकी रूह से इस बात के इम्कानात पर तो गौर किया जा सकता था कि ज़मीन के इस टुकड़े के छिन जाने के सबब चौधरी ज़हीर चौधरी खुदा बख्श को कोई नुकसान या ज़रर पहुँचाने की कोशिश करता, लेकिन इस बात का कोई जवाज़ नहीं बनता था कि मलिक खुदा बख्श उल्टा चौधरी ज़हीर ही को कत्ल कर डाले। इस तनाज़ुर में मैंने चौधरी तनवीर से कहा, ठीक है। मलिक खुदा बख्श ने पटवारी दोस्त मोहम्मद की मदद से अराज़ी की दस्तावेज़ात में जो गड़बड़ करके उसे अपनी मिल्कियत बना लिया है, मैं इसकी तहकीकात कराऊंगा। तुम इस वारदात के हवाले से अगर और कोई अहम बात जानते हो तो मुझे बताओ। नहीं जनाब, उसने नफ़ी में गर्दन हिलाई। मैं जो जानता था और जिधर मेरा शक जा सकता था मैंने आपको बता दिया। तुम मलिक खुदा बख्श की फ़िक्र ना करो, मैंने उसकी बात तसल्ली की खातिर कहा। अगर वो किसी भी सतह पर कत्ल की इस वारदात में मुलविस है तो मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। वो कदरे मुतमईन नज़र आने लगा। मैंने पूछा, तुम्हारे भाई की लाश इस डेरे के एक कमरे में पाई गई है। इससे तो लगता है वो पिछली रात यहाँ मौजूद था। ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही कि वो वसी और अरीज़ आरामदा हवेली को छोड़कर रात गुजारने यहाँ क्यों आया था। इस वक्त मैं और चौधरी तनवीर दूसरे लोगों से अलग थलग एक चारपाई पर डेरे के सहन में बैठे थे। सूबे खान दीगर लोगों से पूछगछ कर रहा था। वो अक्टूबर के आखिरी अय्याम थे। खिज़ा की रुखसती अभी पूरी तरह नहीं हुई थी, ताहम फ़ज़ा में खुनकी शामिल हो चुकी थी जो मौसम सरमा की आमद का खामोश ऐलान भी था। वो सुबह वक्ता और हल्की धूप में बैठना खासा खुशगवार महसूस हो रहा था। हम दूसरे लोगों से इतने फासले पर थे कि वो हमारे दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन नहीं सकते थे। इसके बावजूद भी चौधरी तनवीर ने मेरे सवाल का जवाब देने से पहले मोहतात अंदाज में इनकी तरफ देखा था। इसकी ये मोहतात नज़र इस बात की गम्माज़ थी कि वो कोई नहायत ही अहम बात मुझ तक पहुँचाने वाला था। थानेदार साहब, बात दरअसल ये है कि भाई जी की भाभी जान के साथ कुछ ज़्यादा नहीं बनती। वो इंकिशाफ अंगेज़ लहजे में बोला। जब किसी रात बहुत ज़्यादा नोक झोंक हो जाए तो भाई जी रात गुजारने इस डेरे पर आ जाया करते थे। इसीलिए उन्होंने डेरे के एक कमरे को अपने लिए सेट कर रखा था। आपने देखा होगा जिस कमरे में भाई जी की लाश पड़ी है वो किसी डेरे का नहीं बल्कि किसी हवेली का कमरा नज़र आता है। चौधरी तनवीर बिल्कुल ठीक कह रहा था। मैंने बड़ी तफसील से मज़कूरा कमरे का मुआयना किया था। वो वाकई एक आरामदेह और पुरसुकून कमरा था। मैंने छोटे चौधरी से पूछ लिया, क्या तुमने कभी ये जानने की ज़रूरत महसूस की कि तुम्हारे भाई और भाभी में क्यों नहीं बनती थी? चौधरी तनवीर ने एक अहम सिरा मुझे पकड़ा दिया था। मुझे उम्मीद थी कि अगर मैं इस सिरे को थाम कर कदम कदम आगे बढ़ता रहा तो जल्द या बदेर अपनी मंजिल पर पहुंच ही जाऊंगा। दूसरे सिरे पर कामयाबी किसी न किसी सूरत मेरी मुंतज़िर होगी। छोटे चौधरी ने जवाब दिया, नहीं, वो इसलिए कि इनके दरमियान पाई जाने वाली अनबन की वजह बड़ी वाज़ेह है। अच्छा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, और वो वजह क्या है? दोनों के मिजाज में बहुत फ़र्क था, चौधरी तनवीर ने बताया, और भाई जी को ये शादी मजबूरन करना पड़ी थी, सिर्फ अब्बा जी की आखिरी ख्वाहिश की वजह से। इसीलिए भाई जी और भाभी जी में ज़हनी और दिली हमाहंगी नहीं रही। चौधरी तनवीर कोई नई और अनोखी बात नहीं कर रहा था। अगर दयानतदारी से तज्जिया किया जाए तो दुनिया में 99% मियाँ बीवी ऐसे मिलेंगे जिनमें हम आहंगी नहीं पाई जाती। दोनों फरीक अपनी अपनी जगह खुद को दुरुस्त और दूसरे को गलत समझते रहते हैं। समझते रहने की हद तक तो फिर भी ठीक है, लेकिन जब वो अपने समझने को साबित करने के लिए सरतोड़ कोशिश भी करने लगते हैं तो फिर बड़ी खराबी नमूदार होती है, और अक्सर औकात ये खराबी इनके रिश्ते के लिए ज़हर खलाखल साबित होती है। चौधरी तनवीर ने अगरचे एक अमूमी बात की थी, लेकिन खुसूसी मौके पर की जाने वाली इस अमूमी बात ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जह कर लिया था, लिहाजा मैं इससे पूछे बगैर न रह सका।
یہ تمہارے بھائی جی کی مجبوری اور ابا جان کی آخری خواہش کا کیا قصہ ہے چودھری تنویر؟ وہ چند لمحات تک خاموش نظر سے مجھے دیکھتا رہا، پھر وضاحت کرتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، بات دراصل یہ ہے کہ ہمارے گاؤں موزے جنڈیالہ سے 8 میل مشرق میں مکھن پور نامی ایک گاؤں واقع ہے۔ وہاں کے چودھری خاور حیات اور ہمارے ابا جی چودھری خلیل میں کافی دوستی پائی جاتی تھی۔ پھر مختلف وجوہ کی بنا پر سال ہر سال سے دشمنی ہونی شروع ہو چکی تھی۔ ایک منٹ، میں نے ہاتھ کے اشارے سے چودھری تنویر کو مزید بولنے سے روک دیا اور کہا، میں تمہاری کہانی تسلی سے بیٹھ کر سنتا ہوں، پہلے ایک نہایت ہی ضروری کام کر لوں۔ وہ خاموش اور سوالیہ نظر سے مجھے تکنے لگا۔ چودھری تنویر کے انداز سے مجھے احساس ہو رہا تھا کہ وہ کوئی طویل داستان کا آغاز کرنے والا ہے۔ ایسی کوئی بھی کہانی سماعت کرنے سے پہلے مجھے چودھری ظہیر کی لاش کے حوالے سے کارروائی کو مکمل کرنا تھا۔ جائے وقوع کے تفصیلی معائنے کے بعد مشیر نامہ تیار کیا جا چکا تھا۔ اس زمانے میں فنگر پرنٹس وغیرہ اٹھانے کا کوئی رواج تھا اور نہ ہی عدالت اسے کوئی اہمیت دیتی تھی۔ تحقیق اور تفتیش کا طریقہ کار نہایت ہی سادہ لیکن پرکار ہوا کرتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ چودھری ظہیر کی لاش کو جلد سے جلد پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری ہاسپٹل بھجوا دوں تاکہ اس کیس پر ایک خاص زاویے سے روشنی پڑ سکے۔ چودھری تنویر کو میرے عزائم کی خبر ہوئی تو اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، تھانے دار صاحب، بھائی جی کا جو حشر ہوا ہے، اس کے بعد مزید کسی چیر پھاڑ کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے؟ وہ نہیں جانتا تھا کہ میں چودھری ظہیر کی لاش کو اسپتال بھجواؤں۔ اس کی خواہش اپنی جگہ ایک جذباتی اہمیت کی حامل تھی، لیکن میں بھی اپنے فرائض سے مجبور تھا، لہٰذا سمجھانے والے انداز میں نے اس سے کہا، چودھری تنویر، میں ضرورت محسوس کر رہا ہوں تو تمہارے بھائی جی کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا رہا ہوں۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ چودھری ظہیر کے قاتل تک پہنچانے میں بڑی معاون ثابت ہوگی۔ پھر میں نے موقع کی کارروائی کو فائنل ٹچ دیتے ہوئے حوالدار صوبے خان کی نگرانی میں چودھری ظہیر کی وحشت پرور لاش کو سرکاری اسپتال بھجوا دیا تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم ہو سکے۔ اس کے بعد میں دوبارہ چودھری تنویر کو لے کر بیٹھ گیا اور اس سے کہا کہ ہاں، تو تم بتا رہے تھے کہ تمہارے ابا جی خلیل چودھری اور موضوع مکھن پور کے چودھری خاور حیات کے درمیان مختلف وجوہات کی بنا پر سال ہر سال سے دشمنی چلی آ رہی تھی۔ جی ہاں، اس نے اس بات میں سر ہلایا اور بتانے لگا، اس دشمنی میں دونوں پارٹیوں نے اکثر مواقع پر ایک دوسرے کو نقصان بھی پہنچایا تھا۔ پھر 2 سال پہلے یہ دشمنی جڑ سے ختم ہو گئی، یعنی دوستی اور رشتہ داری میں بدل گئی۔ یہ تو تم بالکل انہونی بات کہہ رہے ہو چودھری تنویر، میں نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ اتنی دیرینہ دشمنی پلک جھپکتے میں دوستی اور دشمنی میں کیسے بدل گئی؟ ایسا کون سا معجزہ رونما ہو گیا تھا؟ اس معجزے کا نام ہے چودھری خاور حیات کی بیماری، چودھری تنویر نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا۔ لگ بھگ 2 سال پہلے ہمارا دیرینہ دشمن چودھری خاور حیات شدید بیمار پڑا۔ ہر حکیم، ڈاکٹر اور سیانے نے اپنا اپنا علم اور ہنر آزما ڈالا، لیکن اس کی صحت سنبھلنے میں نہ آئی۔ وہ روز بروز کمزور سے کمزور تر ہوتا چلا گیا۔ پھر ایک ایسا وقت آیا کہ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ نظر آنے لگا۔ انہی دنوں چودھری خاور حیات نے ابا جی کے لیے ایک پیغام بھجوایا، جس کا مضمون کچھ اس طرح تھا، ہم دونوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ دشمنی میں ایک دوسرے کی کاٹ میں گزار دیا، جس کا کوئی فائدہ حاصل نہ ہوا، نہ تمہیں اور نہ ہی مجھے۔ میں محسوس کر رہا ہوں کہ اب زیادہ دن جی نہ سکوں گا۔ تم بھی کوئی روز قیامت تک زندہ رہنے والے نہیں ہو، ایک نہ ایک دن تو تمہیں بھی خاک میں اترنا ہے۔ اگر ہم دونوں حالت دشمنی میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو یہ مت سمجھنا کہ ہماری یہ دشمنی بھی ہمارے ساتھ مر جائے گی۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ یہ ہلاکت خیز رشتہ داری ہماری اور دشمنی ہماری آئندہ نسل یعنی ہماری اولاد میں منتقل ہو جائے گی۔ ہماری فنا کے بعد چودھری ظہیر اور چودھری سکندر حیات اس کھاتے کو آگے چلائیں گے جو بہت ہی بھیانک اور خون ریز ہوگا۔ کیا تم ایسا چاہتے ہو؟ نہیں نا، میں بھی ایسا نہیں چاہتا تھا، اس لیے ابتدا میری طرف سے ہو رہی ہے۔ میں تو کہیں آنے جانے کے قابل نہیں رہا، ورنہ اس پیغام کے بجائے میں خود موزے جنڈیالہ تمہارے پاس آتا۔ بیماری نے مجھے توڑ کر رکھ دیا ہے، لہٰذا اس پیغام کے ذریعے میں تمہیں اپنے پاس آنے کی دعوت دیتا ہوں۔ ہم کوئی ایسی راہ نکالیں گے جو ہماری آئندہ نسل کی سلامتی کی ضامن ہو۔
میں اپنی زندگی کی آخری سانس تک تمہارا انتظار کروں گا چودھری خلیل، اگرچہ سانسیں اب گنتی کی باقی ہیں۔ چودھری تنویر لمحے بھر کو خاموش ہوا، پھر ایک گہری سانس خارج کی اور سلسلہ کلام کو آگے جاری رکھتے ہوئے بولا کہ ہمیں امید نہیں تھی کہ ابا جی چودھری خاور حیات کے بلانے پر مکھن پور چلے جائیں گے، کیونکہ خاور حیات سے ایسی دشمنی چل رہی تھی کہ وہ اس کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتے تھے۔ لیکن اس وقت ہمیں شدید حیرت کا جھٹکا لگا جب انہوں نے چودھری خاور حیات سے ملنے کے لیے جانے کا اعلان کر دیا۔ ظاہر ہے ہم انہیں جانے سے نہیں روک سکتے تھے۔ وہ ایک مرتبہ پھر متوقف ہوا اور تھکی تھکی آواز میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، ابا جی واپس آئے اور اپنے ساتھ یہ خبر بھی لائے کہ 2 ماہ کے اندر اندر بھائی جی کی شادی چودھری خاور حیات کی اکلوتی بیٹی فاخرہ سے ہو رہی ہے۔ کہاں تو ازلی اور جانی دشمنی چل رہی تھی، دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے لہو کی پیاسی تھیں، اور کہاں ایسا جوڑ لگایا جا رہا تھا کہ 2 خاندان مل کر ایک خاندان بننے جا رہے تھے۔ چودھری خاور حیات کی صرف 2 ہی اولادیں ہیں، بیٹا سکندر حیات اور بیٹی فاخرہ۔ ابا جی نے بتایا کہ چودھری خاور نے پہلے اپنی بیٹی اور بیٹے کو اس دشمنی کے خاتمے کے لیے آمادہ کیا تھا، اس کے بعد انہیں اپنے پاس آنے کا پیغام بھیجا تھا۔ ابا جی نے جس انداز میں بھائی جی کی شادی کا اعلان کیا تھا، اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ انہوں نے چودھری خاور کی تجویز سے مکمل اتفاق کرنے کے بعد ہی واپسی کا رخ کیا تھا۔ ہم دونوں بھائی ابا جی کے خلاف نہیں جا سکتے تھے، لہٰذا 2 سال پہلے بھائی جی مقتول اور بھابھی جان فاخرہ کی شادی ہو گئی۔ اس شادی کے چند روز بعد ہی ابا جی کا انتقال ہو گیا۔ اسی ماہ چند دن کے وقفے سے چودھری خاور حیات بھی چل بسا۔ بات کے اختتام پر چودھری تنویر کی آواز اچھی خاصی بھرا گئی تھی۔ میں نے گمبھیر لہجے میں کہا، اگر دیکھا جائے تو مرحوم چودھری خاور حیات نے اپنی موت سے قبل ایک بہت بڑا نیک کام کر ڈالا تھا، اور تمہارے ابا جی مرحوم و مغفور نے چودھری خاور کی بات مان کر ایک عظیم کارنامہ انجام دیا تھا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں چودھری تنویر۔ جی میں سمجھ سکتا ہوں، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، جس طرح مرحوم چودھری خاور حیات کی اولاد نے اس کی خواہش کو مقدم جانا، بالکل اسی طرح ہم بہن بھائیوں نے بھی ابا جی کی خواہش کی لاج رکھی ہے۔ بھائی جی نے اگرچہ ابا جی کی خوشی کی خاطر ہی سمجھ لیں مجبوری میں یہ شادی کی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بڑی خوش اسلوبی سے نبھا رہے تھے۔ دونوں خاندانوں میں پھر کبھی کوئی اختلاف دیکھنے میں نہیں آیا۔ اس کا لہجہ غم سے معمور تھا، ظاہر ہے وہ اپنے بڑے بھائی کی المناک موت پر بے حد افسردہ اور شکستہ دل ہو چکا تھا۔ میں چند لمحے خاموشی سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتا رہا، پھر اپنے ذہن میں چبھنے والے ایک زاویے کی وضاحت کے لیے اس سے پوچھا، چودھری تنویر، تم نے 2-3 مرتبہ اپنے مقتول بھائی کے حوالے سے کہا ہے کہ اس نے فاخرہ سے بحالت مجبوری شادی کی تھی، پھر تم نے بھی یہ بتایا تھا کہ تمہارے والد صاحب کی آخری خواہش کو پورا کرنے کے لیے مقتول چودھری ظہیر اس شادی کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مقتول فاخرہ سے شادی کیوں نہیں کرنا چاہتا تھا؟ کیا اس میں کوئی خرابی یا عیب تھا؟ یہ بات نہیں ہے جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کرتے ہوئے بولا، دراصل بھائی جی نے بلقیس بھابھی کے انتقال کے بعد شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، مگر انہیں ابا جی کی خوشی کے لیے یہ سب کرنا پڑا۔ شاید اسی لیے 2 سال گزر جانے کے باوجود بھی میاں بیوی میں وہ محبت اور قربت پیدا نہیں ہو سکی جو لازمی تھی۔ پھر ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ بھائی جی اور بھابھی جان کے مزاج میں بھی بہت فرق ہے۔ میرا مطلب ہے تھا، اب تو بھائی جی۔ وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر زخمی نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ اس کے نامکمل جملے کی تکمیل کے لیے کسی اسپیشل قسم کی عقل کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ بخوبی سمجھ گیا تھا کہ وہ آگے کیا کہنا چاہتا تھا، جو اس نے نہیں کہا تھا یا کہہ نہیں پایا تھا۔ میں نے اس حوالے سے اس سے کوئی سوال کرنا ضروری نہیں سمجھا، کیونکہ میرا ذہن تو اس کے ابتدائی جملے ہی پہ چپک کر رہ گیا تھا۔ چودھری تنویر، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے گہری سنجیدگی سے پوچھا، کیا فاخرہ مقتول کی دوسری بیوی ہے؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا اور جواب دیا، جی ہاں، کئی سال پہلے بھائی جی کی شادی بلقیس سے ہوئی تھی، پھر چند سال کے بعد بلقیس بھابھی کا انتقال ہو گیا اور بھائی جی نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اب کبھی شادی نہیں کریں گے۔ بیچ میں 3 سال وہ ایسے ہی رہے،
फिर अब्बा जी चौधरी खावर के बुलाने पर मक्खनपुर गए और वहाँ से भाई जी की शादी का प्रोग्राम लेकर आ गए। चुनाचे भाई जी की फाखरा के साथ दूसरी शादी हो गई अब से कोई 2 साल पहले। चुनाचे भाई जी की फाखरा के साथ दूसरी शादी हो गई अब से कोई 2 साल पहले। मैं इस्बाती अंदाज में सर को हरकत देते हुए गहरी सोच में डूब गया और खुद कलामी के से अंदाज में कहा, मकतूल ज़हीर को महज अपने बाप की ख्वाहिश की खातिर फाखरा से शादी करना पड़ी थी, वरना अपनी पहली बीवी के इंतकाल के बाद वो ज़िंदगी भर शादी न करने का तहैया किए बैठा था। और इस शादी के बाद पता चला कि दोनों के मिजाज में भी बड़ा फ़र्क है, लिहाजा इनके दरमियान अच्छी तरह बन न सकी। जब कभी मियाँ बीवी में नोक झोंक शिद्दत इख्तियार कर लेती तो मकतूल वो रात हवेली से बाहर अपने डेरे पर गुजारता था, जैसा कि गुज़िश्ता रात वो हवेली के बजाय इस डेरे पर मौजूद था, है ना? जी हाँ, उसने जल्दी से कहा। मैंने पूछा, मकतूल की दूसरी बीवी से कितनी औलादें हैं? एक भी नहीं, चौधरी तनवीर ने जवाब दिया। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की। फिर पूछा, और बिल्किस के वतन से मकतूल के कितने बच्चे पैदा हुए थे? इससे भी भाई जी की कोई औलाद पैदा नहीं हुई, चौधरी तनवीर ने बताया। ये बड़ा अजीब बल्कि संगीन इत्तेफाक नहीं है? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकल गया। जी है तो, मगर यही हकीकत है। इसकी अफसरदगी में इजाफा हो गया। चंद लम्हात तक खामोश रहने के बाद इजाफा करते हुए उसने बताया, दरअसल बात यह है जनाब कि बिल्किस भाभी से कोई 8 साल भाई जी की शादी रही थी और इस दौरान में वो 2-3 मरतबा उम्मीद से भी हुई, लेकिन हर बार इनका ऑपरेशन हो गया। अबार्शन? नहीं, अबार्शन। मैं चूँकि समझ चुका था चौधरी तनवीर क्या कहना चाह रहा था, लिहाजा फ़ौरन ही तस्दीक कर दी। जी वही, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। और आखिरी अबार्शन, मेरा मतलब है अबार्शन में भाभी बिल्किस ज़िंदगी हार गई।